पतली गोगा नकीबिया, गोगा नकीबिया मुर्शने अल मशहूर मॉडल टाउन ए ब्लॉक वाले ब्रांचेस मॉडल टाउन ए ब्लॉक फरदोस मार्केट और अनारकली। रहमान रहीम, लोहड़ी चाहे इतवार हो या कोई और त्यौहार हो या आम दिन हो, चाहे घर मुर्गे मुसल्लम भी पकाओ मनसलवा भी पकाओ, आने वाले बाहर से जरूर नाश्ता करते हैं, चाहे वो सिरी पाए हैं चाहे हलवा पूड़ी है। और एक बहुत बड़ा नाम चनों की दुनिया में शराफत अली गोगा नकीबिया, जिसकी लोग ऐसे आते हैं जैसे कोई लंगर बट रहा है जो, और लंगर भी बांटते हैं। और हम बात करते हैं आने वालों से, ये मैं कह रहा हूँ मॉडल टाउन ए ब्लॉक मार्केट में ये इनकी ब्रांच है, आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। कैसा लगा जाएगा, कैसा क्या? जी बहुत ज़बरदस्त टेस्ट है इनका, और इनका खाना भी बहुत मियारी है, चने भी बहुत अच्छे होते हैं, और माशाल्लाह खुद भी ये अच्छे हैं। क्या नाम है? ये शराफत अली, अभी वो सामने आपने अभी इनका नाम बोला शराफत अली गोगा नकीबा। और इनकी और भी बहुत ब्रांचें हैं यहाँ पे, लेकिन ये मॉडल टाउन वाली ब्रांच पे इनका बहुत माशाल्लाह रश होता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा है इनका। क्या कहते हैं जो आपके दोस्त साहब आप शहर से बाहर आउट ऑफ सिटी से आते हैं? जी उनको हम स्पेशल नाश्ते की इधर दावत देते हैं, जब भी हमारे कोई दोस्त है बाप मरी से, इस्लामाबाद से, रावलपिंडी से, मुल्तान से, जो भी आते हैं उनको स्पेशल हम यहाँ पे लेके आते हैं। टेस्ट अच्छा है चनों में, और बाकी भी बनाते हैं लेकिन ये ज़्यादा मज़ेदार है। और यहाँ से हम हर संडे को सुबह करते हैं नाश्ता। लाहौर से ही हैं? हाँ लाहौर से, मॉडल टाउन से एच ब्लॉक से, और हर इधर आके बैठ के करते हैं नाश्ता सुबह। पैगाम देते हैं खाने के वालों को? अच्छा खाना आना चाहिए, टेस्ट करना चाहिए। शराफत अली गोगा नकीबिया साहब हमारे बाप की जगह पे हैं, और वो हमें मुलाजम नहीं समझते और बहुत अच्छे इंसान हैं। 20 साल से मैं उनके पास काम कर रहा हूँ, और वो एक भाई की तरह, एक बेटे की तरह, और हर तरह का हमारी सपोर्ट करते हैं। इधर मोहब्बत मिलती है, प्यार मिलता है, तो हम ज़्यादा मोहब्बत ही करते हैं, पैसे को ज़रा कम तरजीह देते हैं, तो इसीलिए अल्लाह ने मेहरबानी की हुई है। माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, हमसे प्यार करते हैं, और किसी तरह भी काम हो हम जाते हैं वो कर देते हैं। हम इधर 10 साल से काम कर रहा हूँ मैं, और किसी तरह भी कोई काम होता है काम के सिलसिले से भी कोई मसला नहीं बनता, हमें बहुत अच्छे इंसान है वो। जो भी हमें मसला मसाइल हो हम उसको बताते हैं, हल करते हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। और हमें पूछते भी इधर आके कि आपको परेशानी है तो हमें बताएं, उनका फ़ोन नंबर भी हमारे पास है, जो मसला हम उनको बात करते हैं। वो हज पे गए थे, आपने कोई दुआएं? हाँ जी बहुत दुआएं की, जब वो आए फिर हम फूल लेके गए, इस्तकबाल किया उनका, फिर उन्होंने बहुत मोहब्बत की, प्यार किया हमारे साथ। एक्चुअल ये है कि मैंने फर्स्ट नाम तो इसका काफ़ी होना था कि इसके चने जो हैं लाहौर के बड़े बेहतरीन होते हैं चने, तो आज फर्स्ट टाइम मैं खा रहा हूँ और वाकई में लग गया पता कि बेहतरीन क्यों कहा जाता है इससे। फैसलाबाद स्पेशल जहाँ पे चने खाने के लिए आया हूँ, और मेरा जो ज़िंदगी में जितने भी एक्सपीरियंस किए हैं सबसे बेहतरीन एक्सपीरियंस रहा है नाश्ता करने का। शानदार सर्विस, ज़बरदस्त टेस्ट, हर लिहाज से परफेक्ट नाश्ता। नान चने खाए हैं, बड़े लजीज थे, बड़ा बहुत ही मज़ा आया है। और काफ़ी अरसे बाद ये शराफत अली गोगा नकीबा से खाया था मॉल डाउन ए ब्लॉक से। मैं कहता हूँ जी इनसे बेहतर चने तो शायद मेरा नहीं ख्याल पूरे लाहौर में किसी के होंगे, और इनकी जो सर्विस है वो भी काफ़ी अच्छी है, तो लोगों को आना चाहिए यहाँ पे। फैमिलीज़ का भी माहौल काफ़ी अच्छा है, और सारा मतलब सिस्टम वगैरह भी काफ़ी अच्छा करवाया है इन लोगों ने, तो इंशाल्लाह उम्मीद है। हम लोग तो दोबारा आए थे, बेसिकली ना हम फुटबॉल खेलते हैं, तो इंशाल्लाह हम फारिग हो गए इधर आए थे खाना खाने, हम रोज़ आते हैं यहाँ पे, तो बड़ा अच्छा है इनका खाना। लाहौर एक ऐसा शहर है जहाँ से बाहर से पूरी दुनिया से लोग आके खाते हैं, आपको ये जो शराफत अली गोगा नकीबिया साहब की कैसे लगे चने?
نہیں اچھا کھانا ہے ان کا ماشاء اللہ کافی فیمس ہے جی جسے مرضی پوچھ لیں وہ آپ کو بتا دے گا اس کے بارے میں یہ بلاک ماڈل ٹاؤن لاہور میں ہے اور کمال کے چنے ہیں ان کے پاس ناشتہ کمال کا ہے ان کا مینجمنٹ ٹھیک ہے ان کی ہر چیز ماشاء اللہ ٹھیک ہے ہم تو ان کے پاس آ رہے ہیں کافی سالوں سے یہ بڑا اچھا ہے ان کا ٹیسٹ بھی بڑا منفرد ہے بہت اچھے طریقے سے یہ فیملی کے لیے بھی اوپر لادہ بنایا ہوا ہے آپ فیملی کے ساتھ آئیں اکیلے آئیں یا گھر کے لیے لے جائیں تو ان کا ٹیسٹ بہت اچھا ہے چنوں کی جو گریوی وغیرہ ہے وہ کافی اچھی ہے تھکنس کافی اچھی ہے اور اس کے علاوہ سروس کافی اچھی ہے یہاں کی اور رائتا وغیرہ ہر چیز اور پانی شکر ہے صاف اور ٹھنڈا ہے جی آئیے ہم ملاتے ہیں آپ کو عدنان شرافت علی سے کہ جنہوں نے والد صاحب نے تو نام کیا اب ان کو بھی اپنے والد کا نام روشن کرنے کا ایک بہت پیارا اور بہت جذبہ اور بہت محبت سے وہ چاہتے ہیں کہ میرے باپ کا نام پوری دنیا میں ہو تو بات کرتے ہیں آگے السلام علیکم وعلیکم السلام لا کے ساتھ ساتھ یہ لا میں پڑھائی کے طور پہ کر رہا ہوں والد صاحب کا بزنس مجھے وراثت میں ملا ہے تو میری کوشش یہی ہے کہ میں اس کو اور بڑھاؤں اور اس کو سیٹ اپ کروں اچھا کروں تاکہ جو یہ نام بنا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ تا قیامت رہے بس اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے کہ اپنے والد صاحب کے ساتھ کھڑا رہوں ٹھیک ہے ان کی جتنی محنت انہوں نے کی ہے ساری زندگی اس کو برقرار رکھوں اور تاکہ اس کو جو ہے وہ اس کو مزید بڑھاؤں اس کو کم نہ کروں کسٹمر ہمارا سرمایہ ہوتے ہیں جتنے بھی آتے ہیں ان کو ہم اچھے سے ٹریٹ کرتے ہیں تاکہ وہ دوبارہ آئیں اور اس سے یہ ہمارا بیسیکلی جو ہماری پبلسٹی ہے وہ ہمارے کسٹمر ہی ہیں تاکہ وہ جا کے جب بتاتے ہیں کہ یہ ہم ادھر گئے تھے تو اسی سے ہمارا کام بنا ضرور انشاءاللہ آپ آئیں ہمارا ٹرائی کریں انشاءاللہ پھر دوبارہ آپ ضرور آئیں گے بہت اچھا بہت اچھا ہر چیز ہی اچھی ہے گوگا صاحب کی گوگا صاحب خود آپ بہت اچھے ہیں ان کا کاروبار بھی بہت اچھا ہے اللہ پاک ان کو ترقی دے اور زیادہ ترقی دے ان کے ملازم ان کے جو بھی ہے سلسلہ سب اتنا اچھا ہوا جتنی تعریف کریں اتنا اچھا بہت اچھے ٹنے ہیں جی ماشاء اللہ بہت اچھا نام بھی ہے جیسے نام سے بھی اس سے بھی بہت اچھے چیز کا معیار بھی بہت اچھا ہے ہر ویکینڈ کی طرح ہم اس ویک بھی یہاں پہ گوگا کیبیا اے بلاک میں کھانا کھانے کے لیے آئے ہیں میں اپنے دوست کے ساتھ آیا ہوں اس نے اتفاق کیا کہ ہم نے گوگا کیبیا اے بلاک میں جانا ہے تو اس کا نان چنے میں چاہے انڈا کوفتہ ہو چاہے مرغ چنے ہو اس کا ایک منفرد مقام ہے گوگا کیبیا کا تو یہاں پہ لوگ اور بھی ہمارے دوست آتے ہیں اسٹوڈنٹ ہیں ہم یہاں پہ تو ہمیں کھانا کھا کے بہت ہی مزہ آیا کیسا لگا بہت اچھا لگا جی جی ان کی خوبی ہے تو ادھر آئے ہیں بہت اچھے بناتے ہیں یہ چنے ٹیسٹ کافی اچھا ہے اور باقی بھی ساری چیزیں اچھی ہیں اس کا بہت نام ہے بہت زیادہ برانچز بھی ہے سنڈے ہم روزانہ ہر سنڈے آتے ہیں میچ کھیلنے کے بعد تھوڑا انجوائے بھی ہو جاتا ہے ٹیسٹ بھی مل جاتا ہے اس کے ساتھ ناشتہ بھی ہو جاتا ہے کون سی جگہ برانچ یہ ماڈل ٹاؤن اے بلاک ماشاء اللہ کافی دیر سے ہم لاہور میں اس ایریے میں رہتے ہیں اور تب سے اب تک ان کا گوگا نکیبیا کا ٹیسٹ ان کی کوالٹی اور ان کی سروس اور ان کا کوئی جواب نہیں اس مارکیٹ میں پورے ایریے میں ان کا کھانا بہت معیاری ہے ان کی سروس بہت معیاری ہے اور ان آپ اور ماشاء اللہ اور اس کا جو ان کا جو ٹیسٹ ہے وہ مارکیٹ میں کافی لوگ ہزاروں لوگ چنے وغیرہ یہ چیزیں بیچنے والے ہیں مگر اس میں ان کا جو ٹیسٹ ہے ان کے خلوص سے ہے اور ان کے پیار سے یہ پیدا ہو گئے محمد سفیان گوگا نکیبیا شرافت الرف گوگا نکیبیا ہم عرصہ سے کام کر رہے ہیں ہم ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بہت پیار کرتے ہیں ہم انہیں کسٹمر نہیں سمجھتے ہم ان سے اپنا بھائی صاحب فیملی کی طرح سمجھتے ہیں ان کی صحت کا خیال رکھتے ہیں الحمدللہ اور کھانے میں کوئی کمپلین نہیں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہم ایک نمبر چیز استعمال کرتے ہیں اور ایک نمبر چیز دیتے ہیں اور ان کی صحت کا اچھا خیال کرتے ہیں قسموں کی طرح نہیں بھائیوں کی طرح جیسے ہم کھاتے ہیں ویسے ان کو کھلاتے ہیں سب لوگ جو بھی آتا ہے تعریف ہی کرتا ہے بلکہ جو ایک دفعہ آتا ہے وہ دوسروں کو بھی سال دے کر آتا ہے بلکہ آؤٹ آف سٹی سے بھی لوگ آتے ہیں ان کا بہت اچھا رویہ ہے بہت اچھا اخلاق ہے ان کا کسٹمر کے ساتھ بھی اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ بھی اور مارکیٹ میں بھی اور میرے تو بڑوں سے مطلب جب سے میرے والد صاحب کے زمانے سے ان کے ساتھ تعلقات ہیں
مطلب 25 سال تقریباً ہو چلے ہیں سر مجھے بھی یہاں پہ، تو جب سے ان سے تعلقات ہیں اور بہت اچھے بہت اخلاق والے ہیں۔ آئیے بات کرتے ہیں جناب شرافت علی گوگا نقیبیا صاحب سے کہ جناب یہ پیچھے میرے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کیا رش، کیا لوگوں کا پیار محبت جنون کھینچ لاتا ہے لوگوں کو کہ جا کے شرافت علی گوگا نقیبیا کے مرغ چرگنے کھانے ہیں، آج اتوار ہو یا عام دن ہو۔ تو بات کرتے ہیں شرافت بھائی سے کہ یار آپ کی کیا محبت، کیا اخلاق ہے کہ لوگوں کو چنے تو بڑے ہیں لیکن شرافت علی گوگا نقیبیا کے ہی چنے آتے ہیں، یہ ان کا کیا خلوص ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تو سر اللہ پاک کے صدقے قریباً ہمیں قریباً یہ 29 سال ہو گئے ہیں، یہاں 1992 میں نے کام شروع کیا تھا، ریڈی سے اسٹارٹ لیا تھا۔ آج ماشاءاللہ شاپ ہے، 5-4 شاپ ہیں ہماری ادھر، اور مالٹون سے اسٹارٹ کیا تھا، اور اللہ کا شکر ہے عوام محبت کرتی ہے، گاہک میرا محبت، میں کسٹمر سے بھی بہت محبت کرتا ہوں، بلکہ کسٹمر زیادہ رزلٹ مجھے دیتے ہیں پیار کرنے کا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ سارا میری کسٹمر کے ساتھ محبت، چاہت، اور جو اللہ پاک نے مجھے ٹیسٹ دیا ہے اس کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے یہ عزت دی ہے، اور کسٹمر میرے سے پیار کرتا ہے، گاہک پیار کرتا ہے، یہ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ میں اللہ پاک کا جتنا بھی شکر ادا کروں اتنا ہی کم ہے۔ میری ٹیم ورک ہے، ٹیم بہت اچھی ہے میری، مطلب جو بھی لیبر کام کر رہی ہے ادھر اوپر نیچے سب بہت اچھے ہیں میرے، مطلب جو بھی کسٹمر ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے مجھے عزت دی ہے، کسٹمر کا میں بہت شکر گزار ہوں، اللہ پاک کے صدقے یہ میرے سے پیار کرتے ہیں اور میرے ٹیک کو لائک کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، میں ان کا شکر ادا کرتا ہوں۔ یہ میرے کسٹمر بہت فائن ہیں، بہت پیار کرتے ہیں۔ شرافت بھائی ہم نے پوچھا ہے، لوگ کئی فیصل آباد، ساہیوال، ملتان ادھر سے آئے ہوئے، وہ یہ کہتے ہیں کہ شرافت بھائی کے ایک دفعہ ہم آتے ہیں تو جا کے اپنے شہروں میں کہتے ہیں کہ ایک دفعہ لاہور جائیں تو مرغ چنے ضرور شرافت علی گوگا نقیبیا کے کھائیں، تو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ان لوگوں کو جو لاہور سے باہر؟ میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، میرے بہت سارے فائن ہیں جو انٹرویو دیتے ہیں میرے متعلق، سارے کافی چھپتے بھی ہیں، ٹی وی پہ بھی آتے ہیں، کسٹمر بھی کہتا ہے، میں تو بہت خوش ہوں۔ میں پیغام یہ دینا چاہتا ہوں، یہ نہیں لاہور میں، ماڈل ٹاؤن میں، لاہور میں، پنجاب میں، پاکستان میں، پوری دنیا میں اللہ پاک کے صدقے جو شرافت علی عرف گوگا نقیبیا کا نام سنتا ہے اور خوش ہوتا ہے، اور مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہوتی ہے، کسٹمر اچھے طریقے سے مسکرا کے کہتا ہے یار وہ شرافت علی گوگا جا سے بہت اچھا ٹیسٹ ہے، بہت پیارا، ہم اس لیے دور دور سے فیصل آباد، کاڑا، ساہیوال، گجرانوالا، شیخ پورہ، مطلب ضلع جتنے بھی سب سے پورے پنجاب سے لوگ مہربانی کرتے ہیں، اتوار کو، ہفتہ اتوار کو اسپیشلی ٹیمیں، کرکٹ کی ٹیمیں، بچوں کی جو عام دنوں میں میچ کھیلتے ہیں، یہ بچے جتنے بھی نا بڑے بڑے فائن ہیں، یہ ایک تو ٹیسٹ کی وجہ سے آتے ہیں، ایک میری محبت کی، میری چاہت کی وجہ سے آتے ہیں، لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں، یار ہم اس شخص کو تو دیکھیں یار جو اتنا پیار محبت بچوں کے ساتھ کرتا ہے، اسکول کے بچے آتے ہیں ان کو فری چنے دیتے ہیں، نان دیتے ہیں، ہاف ٹائم جو ہوتا ہے وہ بھی لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں، یار یہ کیا بات ہے یار، یہ بندہ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے دے رہا ہے، یہ پوری ٹیم کی مہربانی ہے اور اللہ پاک کا شکر ہے، اور میں اللہ پاک کا شکر ادا کرتا ہوں، اللہ نے مجھے عزت دی ہے صرف میرے کسٹمر کی وجہ سے، میرے ماں باپ، پیر و مرشد کی وجہ سے، اچھی میری لیبر کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے عزت دی ہوئی ہے۔